दुकान, आपकी बात 70 पार, एक गली 2 दुकान, आपकी बात 70 पार, पता हमारी इंशाअल्लाह, पता हमारी इंशाअल्लाह, इत्तेहाद अबदा जिंदाबाद, इत्तेहाद अबदा जिंदाबाद। हीरो हनीफा साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, हनीफा साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। डेमोक्रेटिक लड़ाई जिंदाबाद, डेमोक्रेटिक लड़ाई जिंदाबाद। इसके बाद में डेमोक्रेटिक लड़ाई जिंदाबाद, इत्तेहाद अबदा जिंदाबाद, इत्तेहाद अबदा जिंदाबाद। हनीफा साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, हनीफा साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। इन नारों के साथ में अपने मुकद्दर को ये एक हम सब के लिए, पूरे मिल्लत करगिल के लिए एक फख्र की बात है। जब से हमने होश संभाला है, शायद ये हमारे तारीख में पहली बार एक ऐसे इत्तेहाद कायम हुआ है जो कि हर पॉलिटिकल पार्टीज हो, रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस हो, अदर फिरके के लोग हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो बुद्धिस्ट हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, हर कोई एक प्लेटफॉर्म पे आके लद्दाख के लिए एक मुतहद कैंडिडेट निकालने के लिए मैं खुसूसन हमारे सीनियर लीडर्स का मैं शुक्रिया अदा करता हूं और मिल्लत करगिल को मुबारकबाद पेश करता हूं। मैं ज्यादा टाइम न लेते हुए बस यही कहना चाहता हूं कि आफ्टर वेरिफिकेशन ऑफ स्टेट 5 अगस्त 2019 के बाद हम और आप सब लोग जानते हैं कि हमारे लद्दाख के हालत कैसे हुआ। जो हमारा सीनियर लीडर्स है, जो केडीए और एपेक्स की शक्ल में जो 4 एजेंडा था, उसके लिए हमें रोड पे आना पड़ा। लेकिन ये शर्म की बात है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इससे कुछ हुआ नहीं। हमें उम्मीद है हमारा हरदिल अजीज कैंडिडेट से कि उसका पहले प्रायोरिटी ये 4 पॉइंट एजेंडा से को इंशाल्लाह हमें उम्मीद है इन 4 पॉइंट एजेंडा को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। हिंदुस्तान के ऐवान में जाके, हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में जाके हमारा आवाज बन के हमारा हकूक के लिए लड़ेंगे। हम बदलते हैं रुख हवाओं का, हम बदलते हैं रुख हवाओं का, आए दुनिया हमारे साथ। सबसे कहते हैं इत्तेहाद के साथ दे और मोहब्बत का साथ दे और अपने अजीज को लद्दाख के इत्तेहादी कैंडिडेट को सोना बजबिजना महल्लाना राय जमजमना बकरा योलना खोज नारिना सड़क खोया जो शुचा लेकिन नने रान शस पया जुलना ये जो खुशाल बसे अस्क्या ये जो भी डिसिप्लिन रोके जे राय ना राय महल्ला राय योल को यानो ये जो मसलन जो जरूर ये जो तंजीम जरूर तबर खुशा ये से चीज नजर बनेंगे वो अस्क्या दी और को तमाम को वक्त का ख्याल नहीं को आराम नहीं को और बिल्कुल ये जो हीलिंग हलम मबा आराम नहीं को रहे जिसना रिंग महबूब जिसना रिंग कामयाब पायती कोशिश बचा मामेक मालूम जगमंगीज नहीं जो सुन लोग जय जगमंगीज न सुन पे लोग इंशाअल्लाह नती महल्ला नती यूरोपियन मुस्लिम दे जो खुबाती बिल खुसूस हम मुस्लिमों ले जो हा सब तो लेरा जरूरी है कभी दी नती इलाके सोच ना खुशी हो कि नतन गामा दिया जमा से ची मसा ची के सुन जो चाहे अंतन गामा करता नते दिन सफेद नती सोच इंतखाब स्टालिन इंशाअल्लाह देश का स्टांचा चीनियन इतिहास 25 कांचिन जो बने 20 तारीख चीनियन पुलिस स्टेशन का शर्मा सुनसे जवान तमाम गांव से मामा हनीफा जान यहाँ वोट विकास बचा दी वोट को नाचे वोट चिंची के फिर ढीला निर्वाचन नाची अच्छा वोट खोजी अच्छा वोट एक वोट अगर पुलिस स्टेशन जी का वोट काम छाना का तो नाची डिस्ट्रिक्ट का तकरीबन
150 से 180 पोलिंग स्टेशन होती है, सारी के 2000 वोट की भारत चाहिए। दे ख्याल जैसे तमाम गाँव बोला जैसे मैं इस बयान में आती इनका हाजी पास किया रेस्पॉन्स हो दिया इलाज दा यदम दा खचून जमुन रेस्पॉन्स हो मेहरबानी रास हो चिन्यान रात कौन का बिला बाहर में वो खान सगा यूं से दिन वोट का हिस्सा लेंचा और नाती इलाके सोच तकरीबन 9000 कम से कम वोट का शार बचे जानना من يوم مسات مو ناتی حاجی محمد حنیفہ جان حاجانی ووٹ کاز بسے ناتی کامیاب بچا کیا ناتی ڈسٹرکٹ کو اتفاق ہوں اور سخت بچے تمام ناتی ڈسٹرکٹ شکریہ ان کی ہومز ناتن سوٹلا 2 بار ایم پی تاس پورا لداخ چیف سے ناتی حاجی اسلم خان صاحب 2 بار ناتا ایم پی چوسے تاس فیروز صاحب ناتا سی سی چوسے تاس کاچو صاحب ناتا پھیرانی سی سی چوس تاس دیوا ہے فیروز صاحب منصورہ چوس ناتا کریل فی حجت چامت دے صاحب کی 23 سکن ناتا سوپا سا ناتی انتفاظ کنے چینیان ناتیس حاجی صاحب ناتی دی اتحاد کارگل لحمایت بسے ووٹ کو چینیان کاز بسے حاجی صاحب انشاءاللہ نیام لگا تو تقریباً 9000 سے اوپر ووٹ ناتی علاقے انو لگاتے کامی کوشش بچا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم بعد فندقنا إلهي نبيانتي وقد معمل الممت فقط آية شريفة زير يعنوك چند کلمه از بطن انتی زحمت کن تمام دي آية شريفة کی انتی خدمت لتلاوت کن خداوند متعال است دي آية شريفات متسلمت ولا تنازعوا انتس اختلاف ما بس مسلمانان كلها مؤمنين كلها خداوند متعال خطاب بس تسلمت ولا تنازعوا انتس اختلاف ما بس انتي غيانوك نزاع و اختلاف ما بس فتفشلوا دي نزاع نتيجة و اختلاف نتيجة وشين فتفشلوا كنتان سست و ضعيف و أمت شكين وتذهب ريحكم كنتي برمشان و شوكت يوتن قدرت و توانایی يوتن جو از بين شكين لذا مؤمنين كندرين نتن خلف شي من نريم أسكان جان سنسر به هدف خودیون این که نتیجه منطقه شدیمونه نتیجه انشاءالله نتیجه کارگری نماینده وسه تمام مؤمنین و دیگری پبلیک نماینده وسه یک شخصیت چنتیست هندوستانی پارلیمانی و نتیجه کلیتان چهیم انشاءالله الحمدلله کارگری تمام پارتیون سیاسی پارتیون و علموس و مذهبی پارتیون نامه اتحاد سنسد و اتفاق سنسد محترم برادر محترم حاجی حنیفه جان متن نماینده رسه هندوستان پارلیمانی مطلعتان اتفاق اتفاق سنسد واقعا چون نعمت چیگن چون نعمت چیگن انشاءالله متن دی اتحاد اتفاق و برقرار جخصه سریز از مجرم رسه تبقى إرادة إن شاء الله روز انتخابات جغابيس مايا نتنصر دي انتخابات دي جهان كسر حاضر صنصر إن شاء الله متدي رأيكو متد حاجي حنيفي حاجي أمرو متد سارس شرده بچه डेमोक्रेटिक खलीफा साहब आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं खलीफा साहब आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं फतह हमारी इंशाअल्लाह फतह हमारी इंशाअल्लाह उसके बाद में जिला कमीज जिला बाबा ने से गुजारिश करता हूँ भूख हड़ताल पर दे वजूहात चाहिए 2010 सही तरीके से दोस्तों चिया गामियों गतेस नुमाइंदा जो से पार्लियामेंट अतास पे गामियों गतेस नुमाइंदा जो से एमपी जो से पार्लियामेंट अतास पे जिसको लद्दाख की आवाज बन के लद्दाखी बन के हमारे आवाज को पार्लियामेंट और पार्लियामेंट से बाहर पहुंचाना था बदकिस्मती से को खुला साइटियस हो अवाम खुला साइटियस और तरजीह दस अवाम बसा लद्दाख बसा तरजीह दस कोई पार्टी हुआ
اپنے پارٹی کی وجہ سے نہ وہ کسی انشن میں شامل ہوا نہ کسی پروٹیسٹ میں شامل ہو چیا کھلتی پارٹی کو خوش میں گیا. لیکن عوامی طاقت پر تو جرس عوام کی طاقت کی وجہ سے عوام کی طاقت کی پریشر کی وجہ سے اسی پارٹی نے اس کو اپنے وہاں سے آؤٹ کر دیا حد تک کہ اس کو مینڈیٹ تک بھی نہیں دیا. دو شیس پر گوشین کی عوام میں اصلی جمہوریت عوامی طاقت ہے. چھانا دیکھ رہے کرگل اتحاد سے دی اتحاد و اتفاق میں غتی تمام مذہبی ادارہ اننا غتی سیاسی شخصیت اننا غتی پولیٹیکل پارٹیز اننا گنواز قربانی دا سب نے قربانی دے کر واحد امیدوار حاجی حنیفہ جان صاحب کو نتنگ نامی اتحادی امیدوار شکلی کا غتی سنگھ چھانے درے غتی کا فرض پوچھئے تاں غتی کا فرض پوچھئے کہ نتنگ گنوا رنگ نہ رنگ گنوا حاجی حنیفہ صاحب سے غتی ووٹ نہ چیا دی ووٹ کو بار بار زمینوں سے گھر چھنا دیچی دی ووٹ کو نہ بجلی پھیامن نہ سڑک پھیامن نہ ہسپتال پھیامن نہ سکولی پھیامن صرف نتی شناخت و نتی ایڈنٹیٹی اور نتی پہچان رانی چیا زربن اگر کر دو دی سلسلہ کر دو جاری کر دو لوگ نتی شناخت کو ختم چاچین نتی ایڈنٹیٹی ختم چاچین لداخ زرکن بلوچین لداخی ختم چاچین درے انتیز گوار توس درے انتیز دلی توس گویا پاتا سوچن دلی پر سوچے میں چیا فیستانہ گرما قبضہ بسرے حد تک کہ کوئی نمائندہ ہونا سنہ ہریانہ پا سنہ پنجاب پا دے حالت کو نتانا چیزیں دیکھا مہربانی نتی ڈیمانڈ ہونے انشاءاللہ حاجی صاحب کامیاب چھنا نتی علاقہ نے یہاں سے نتی چی ڈیمانڈ یوتنا کر دو دون نتیس خمس پورا بچا لیکن درے نتیس دی شرط ظلمی ادا وقت میں درے نتیس رانی شناخت اور ایڈنٹیٹی کے لئے ہم نے ووٹ دے رہا ہے ایک وہ دوسرا برائے مہربانی نتن گامی اختلاف ہوچن سنہ سویا نتی نا اختلاف ہوچن نتی علاقہ اختلاف ہوچن نتی پارٹیاں ہوچن نرانا حجی صاحب اختلاف ہوچن ینتی علاقہ اختلاف ہوچن لیکن درنگ دی اختلاف ہمی دی موقعوں درنگ میں سورا مطلب ہوگا وہ چیوں ہوچن نتی لوکل الیکشن چیوں ہوچن یا مسئلے ہوچن بے شک آپ اے جیتے بی جیتے درنگ کھو گیا علی گیا حسین گیا چاند نتا غرض غرض میں یوتا لیکن نتے سر وہاں دیتے رکھو گا جو اپنی تاریخ راستہ لیکن وہ غلط ہے. درین دو کا دو بنا سو دو کا چاچین قوم کو دھوکا ہوگا. آج ہم نے صرف قوم کو دیکھنا ہے نتی پہچان پر نتی قوم اتصالات ہے ووٹ چین چھان کا امید ہو انشاءاللہ نتیجہ صاحب سے اختلاف نظام گاما خان سے نا امید جو اس میں آج نہیں ہے وہ لوگ بھی اسی 2-3 دن میں سب جڑ جائیں. سورہ مسئلہ رہا چھانا نتی علاقہ جو نتی علاقہ شانی نتی علماء صاحب شانی نتی نمائندان شانی در امین صاحب صادی کا زندے مندور میں کرتان سے شخص سے درسید در خود سفا ناز بندیار سیانا تقریباً 12,000 ہوگا چلنا تھا چھانا تھا 12,000 ہوگا تو متعید و اتفاق و اتحاد دنیا ہمارا ہمیشہ ایک سیر رہے گا علاقہ اس وقت کا سورہ مطلب دین سفا دوسکھانی نتیجہ کم نتیجہ علماء بن کھانی انہا میں علماء اس طرح بریا نتان دریان کو پر رسول چھانے دی الیکشن کو نتانا ایران بہنیک سوسین اتحاد و اتفاق سے نتیجہ علاقہ دیکھیں یہتیس مہربانی بسے 20 تاریخ نتی عزت رائے عزت علماء عزت لیڈروں کی عزت جیسے ووٹ چک چک ضائع مباغات ہے حاجی صاحب خان ہمارے ووٹ کو تنچا حاجی حنیفہ جانی حاکم ینتا محمد صاحب کو انشاءاللہ نا خاص کر درے جنا نتی ناراض ہو نہ کرتے رہے پھر ہو سکتا ہے نتی آپسی اختلاف نہ لگے روچا کے سامنے خاص کرنا نتی کاچو احمد خان صاحب درے اس کے ہوتے میں چیزی سنگل ہے جس کے ہوتے وہاں اپیل ان جب نکوں نتی ایک سی دونوں دیکھے پورا نتی سوت علاقہ نو پوری حسابی کا خدمت آن بس اور لائے ہو وہاں دونوں ینگ سو ناراض ہونا خاص کر تاجو صاحب نا علماء کرام نا باقی نتیجی عزت شخصیت نما ینتا اپیل ان مہربانی یہ جگمہ چکیز پیانو ینتا ین نہ کتو ینتی ینگ سو ناراض جسیوت نہ کتو دون لا منائی بسے 100% ووٹ کو حاجی حنیفہ جانے خدا انتہاں سے ہندوستان آئین ہندوستانی عوام یا ہندوستانی دے حکومت تھن لگتن کی کرگل پون یا لداخ پون تاب تک ناراض ہوتن تو 2019 اگر 2019 کے فیصلے کا اللہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس چونکہ ہمارے عوام کی خواہش بھی تھے ہمارے لیڈرشپ کے سٹرگل بھی تھے
उलमा इकराम और तमाम मजहबी इदारे इसी चीज में जुड़े थे कि किसी तरह से करगिल में इत्तेहाद हो और पूरा करगिल इत्तेहाद हो के इस इलेक्शन में एक कैंडिडेट को आगे करें। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही कम वक्त में ये इत्तेहाद हो के कैंडिडेट को आपके सामने लाने में कामयाब हुई, लेकिन दिखने में ये सारी आवाम को ये लगा कि ये आसानी से चंद दिनों के अंदर ये हो पाई, लेकिन काम बहुत मुश्किल था। ये इलेक्शन का वक्त थे, पूरे लद्दाख से एक कैंडिडेट को चुन के जाना है, उसके लिए पूरे करगिल कौम इकट्ठे होकर एक शख्स को आगे करना था। क्योंकि बहुत सारे हमारे काबिल इमरान थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो ख्वाहिशात रखते थे कि इस इलेक्शन में खड़े होके पब्लिक का सपोर्ट हासिल करें और करगिल के जो दो बड़े पॉलिटिकल पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस अपने अपने लीडरशिप को आगे करने में लगे थे, लेकिन जब ये शुरुआत हुई इस कौम को इत्तेहाद करने की, जब मुशावरत का सिलसिला शुरू हुआ, उससे पहले एक चीज आवाम के ख्वाहिशात का कदर करते हुए, उनकी जज्बात की कदर करते हुए, खुसूसन जो दो पॉलिटिकल पार्टीज थे उन्होंने ये अहद किया था कि इस बार इस कौम को एक करने के लिए, पूरे कौम को इत्तेहाद करने के लिए और इत्तेहाद करके एक कैंडिडेट को आगे करने के लिए जो भी कुर्बानी, चाहे पार्टी लेवल पे हो चाहे जाती लेवल पे हो, जो भी कुर्बानी हमें देना पड़े हम कुर्बानी देंगे। इस सोच को लेकर हमने ये शुरुआत की और वाकई इसमें बहुत सारे लोगों ने कुर्बानियां दी, तब जाके मेरे नाम पे कंसेंसस बने और आगे एक ही कैंडिडेट को आपके सामने रखी। मैं जरूरी समझता हूं उन लोगों का शुक्रिया अदा करना। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच में जब बात चली, उस वक्त बहुत सारे कैंडिडेट जो है अपना नाम आगे कर चुके थे, जिसमें सरफरेज आप सबको मालूम है कि सज्जाद करगिली साहब, जिनका नाम का इशारा जमीयतुल उलमा के सदर मुहतरम ने भी किया था, और सज्जाद करगिली पिछले कई सालों से एक्टिवली हमारे लद्दाख की मुद्दों को, करगिल की मुद्दों को आगे रख के पिछले कई सालों से वो ऐसी कोशिश में था और ख्वाहिश भी था कि आने वाले पार्लियामेंट इलेक्शन में वो एज ए कैंडिडेट आगे आए। उसने फॉर्म भी भरा, आप सबको मालूम है, लेकिन जमीयतुल उलमा के सदर मोहतरम शेख नाज़िम मेहदी की बेहतरीन कोशिश की वजह से और उनकी जो अराकीन का, मैं खुसूसी सदर साहब और अराकीन साहब का मैं दिल की आमीन गहराइयों से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बहुत ही कामयाबी के साथ सज्जाद करगिली को समझाने में कामयाब हुई और सज्जाद करगिली साहब ने उनके कहने पर मैंने हमने अपना फॉर्म विड्रॉ करके अपने कौम की तय अपने कुर्बानी का जो सबूत पेश किया। मला पता है करगिल जनारियत कोचेची का गलीची का जनार को ताबीर बस सुनता हर यानी गयूर करगिल जवान सगा जनारी गैरतमंद को नमाज जनारी की जनारी को देखना शायद हाजी हनीफा जान साहब व दो नादियां यत्ती मेहमानान अजीज नामीता सुनतास पछामेत व यूली थर्मात सुनसे जवान नौजवान
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لہذا چیف فیروز صاحب جنتا تفصیلاً علی خان صاحب تفصیلاً بیان بس yang رہے ضرورتی ngacha ضرورت میں کھنگ اس کو زبان پو کھنگ اس کا مسئلہ کا سال پنگاچا تمام شربی کا سال ارا زندیاو yang ngacha لبے جتے گا. لہذا دو نظم سے ngachi کم از کم یہ الیکشن جو ہے یہ ایک ریفرینڈم ہے. یہ جو ہمیں ڈس امپاورمنٹ کیا گیا, جو ہمارا حق چھینا گیا 5 اگست 2019 کو, جو ہم سے ہمارے پولیٹیکل حق چھینا گیا, اس پولیٹیکل حق کو چھینے کا آپ اپنا جو غصہ ہے, اپنی جو ناراضگی ہے, وہ کیسے دکھائیں گے؟ وہ جو ناراضگی, وہ جو آپ جو فیصلہ دلی سے آپ پہ تھوپا گیا, اس فیصلے کا خلاف, اس ان ڈیموکریٹک فیصلے کے خلاف ہمارا جو غصہ ہے, ہماری جو آبجیکشن ہے, وہ آج اس ریفرینڈم کے تحت ایک ریفرینڈم کی طرح, جیسے ہمارے ملک میں تو یہ قانون نہیں ہے لیکن باقی جگہوں پہ یہ قانون ہے, اگر کوئی چیز پبلک کا اوپینین لانا ہو یا پبلک کا رائے پوچھنا ہو تو ریفرینڈم ہوتا ہے. وہاں پبلک سے پوچھا جاتا ہے کہ بھائی آپ ہم کیا کریں گے, تو اسے ریفرینڈم کہا جاتا ہے کہ پبلک کتنا پبلک جو ہے اس پرٹیکولر چیز کے لیے ساتھ ہے. تو اسی طرح یہ ہمارا ایک ریفرینڈم ہے. یہ ہمیں سینٹرل گورنمنٹ کو پرائم منسٹر اور سینٹرل یہ ہوم منسٹر انشاءاللہ 5 جون کے بعد وہ پرائم منسٹر ہوم منسٹر نہیں ہوں گے, لیکن جو اس وقت پرائم منسٹر ہوم منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو یہ آپ کا ووٹ جو ہے, ان کو یہ سوال یہ کرنا چاہیے کہ آپ نے جو فیصلہ لیا تھا وہ غلط لیا تھا. متاسفانه کمک میکنن یا عقل میکنن گرگیلی علمانا عوامنا چکسو سے خرسان نصاب نفس کنتان لستن تصمیم